صدي انت معي ده وين؟ السلام عليكم. وعليكم تشيلكم تشيلكم صلى الله عليك يا رسول الله والسلام عليك يا حبيب الله. سيدي سيدي محمد سيدي رحمت کے خزانے وہ دن رات لٹائیں گے رحمت کے خزانے وہ دن رات لٹائیں گے سنی تو محمد کا میلاد منائیں گے سنی تو محمد کا میلاد منائیں گے اور سرکار کے دیوانوں سرکار کے پروانوں سرکار کا ذکر کرو سرکار دی آئیں گے سرکار کا ذکر کرو سرکار دی آئیں گے شکریہ جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ عقیدت سخی محمد پیش کر رہا تھا بچہ بھائی ٹھیک سلام آج کی اس پروکار میلاد پاک محفل میں جس شخص کا انتظار تھا اور جس کے لیے لوگ گھنٹوں کا انتظار کر رہے تھے اب تعارف کرانا میرا خیال ہے 1% بھی ضروری نہیں نہ تو میں بتاؤں گا فلاں ہے اتنی کتب کتنے آپ کو حوالے دوں یہ تو سن سن کر آپ کو پہلے تسلی ہو چکی ہے البتہ آج کی محفل کے مہمان خصوصی حضرت مولانا سید سعید الحسن شاہ صاحب ان کو اس محفل پاک میں اپنے قیمتی وقت میں سے یہاں آنے پر میں خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کے احسان مند ہیں کہ انہوں نے محفل کو چار چاند لگانے کے لیے اپنا قیمتی وقت ہمیں نصیب فرمایا اللہ تعالیٰ انہیں اجر فرمائے میں دعوت خطاب کے لیے جناب حضرت مولانا سید سعید الحسن شاہ صاحب کو اپنی نشست خاص پر تشریف رکھنے کی دعوت دیتا ہوں جناب سید سعید الحسن شاہ صاحب نعرہ تکبیر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی سیدنا رات النبی زندہ باد طریق سید سید الحسن شاہ صاحب زندہ باد تشریف رکھیے اللہ تعالیٰ آپ کو عزت عطا فرمائے شکریہ جی نحمد اللہ تعالی و نصلی و نسلم علی رسوله المتبع وعلى آله و صحبه و بارک و سلم دائما ابدا اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما
اللهم صل على سيدنا ومولانا ونبينا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحياء والحكمة وعلى آله وصحبه وبارك وسلم دائما أبدا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. نائے ذوق و شوق اور محبت و الفت کے ساتھ عرض کیجیے، اس لیے کہ طاہر البوجم شفیع معظم رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ بارک وسلم کا ارشاد ذیشان ہے، من صلی علیہ مرۃ واحدہ صلی اللہ علیہ سبعین مرہ، کہ میرے آقا، آپ کے آقا، ہم سب کے آقا، رب کائنات کے محبوب امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ بارک وسلم کا یہ ارشاد ذیشان کہ من صلی علیہ مرۃ واحدہ، جس کسی نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، صلی اللہ علیہ سبعین مرہ، رب کائنات اس پہ 70 مرتبہ رحمت نازل فرما دیتا ہے. رب کریم کی رحمت کے حصول کا بہترین ذریعہ درود پاک کا پڑھنا ہے. بلکہ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں کہیں جا رہا تھا، وہ زمانے کی بات ہے، جس زمانے میں سفر اس قدر آسان نہیں تھا جس قدر آج سفر آسان ہے. ہم بڑی آرام دہ گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں، کوئی دقت، کوئی تکلیف، کوئی تھکاوٹ محسوس تک نہیں ہوتی. اس زمانہ میں لوگ پیدل سفر کیا کرتے تھے، گھوڑوں پر، گدھوں پر، خچروں پر، اونٹوں پر یا پیدل سفر کیا کرتے تھے. جنگل بیابان کو اسی انداز سے طے کیا جاتا تھا. فرماتے ہیں کہ میں تنہا ماہ سفر تھا، رات ہوئی تو ایک جنگل میں مجھے بہت فکر لاحق ہوئی، کیونکہ جنگل میں میں نے جا بجا درندوں کے قدم دیکھے تھے. مجھے یقین تھا کہ اگر اس رات میں جنگل میں ٹھہرا تو درندوں کا شکار ہو جاؤں گا، درندے مجھے چیر پھاڑ کھائیں گے. یہ بھی ممکن نہیں کہ میں کسی درخت کے اوپر چڑھ جاؤں، کیونکہ سانپ اور چیتا وغیرہ درخت کے اوپر آسانی سے چڑھ جاتے ہیں، ریچھ وغیرہ درخت پر چڑھ جاتا ہے، وہاں بھی ان کو خطرہ تھا. وہ کہتے ہیں میں بڑا ہی فکر مند ہوا، میں یقین کر رہا تھا کہ آج کی رات میری زندگی کی آخری رات ہے. فرماتے پھر میں نے دیر تک سوچا، پھر ذہن میں ایک بات آئی کہ میرے نبی نے فرمایا ہے جو مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے اللہ کی اس پہ رحمت نازل ہو جاتی ہے. جس پہ رب کریم کی رحمت نازل ہو جائیں اسے کسی چیز کا خطرہ تو باقی نہیں رہ جاتا. پھر ایمان والوں کے لیے رب کائنات کے محبوب مکرم شفیع معظم رحمت عالم نے ایک اور خوشخبری ارشاد فرمائی ہے. راوی حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث مبارکہ کو امام ترمذی نے جامع ترمذی میں نقل فرمایا ہے. حضرت عثمان غنی فرماتے ہیں کہ حضور اک رسول مرشم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی نماز عشاء با جماعت ادا کرنے کے بعد اللہ کا ذکر کرتا کرتا سو جائے، رب کائنات جل وکیم اسے آدھی رات کے برابر قیام کرنے کا ثواب عطا فرما دیتا ہے. اگر وہ نماز فجر بھی با جماعت ادا کر لے تو اللہ تعالیٰ ساری رات کی نیند بھی اس کی عبادت میں درج فرما دیتا ہے. وہ ایک نماز سے لے کے دوسری نماز تک جو آدمی جو عمل کرتا ہوا سوتا ہے، رب کائنات جل وکیم اس عمل کا تسلسل سے اسے ثواب عطا فرماتا چلا جاتا ہے، یعنی اس کے عمل کا وہ ثواب منقطع نہیں ہوتا، ٹوٹتا نہیں ہے، ختم نہیں ہوتا ہے. قرآن پاک پڑھتا پڑھتا سو گیا تو اس کا سونا بھی قرآن پاک کی عبادت میں شمار ہو جائے گا. درود پاک پڑھتا پڑھتا سو گیا تو اس کا سونا بھی درود پاک میں شمار ہوتا رہے گا. انہوں نے یہ خیال کیا کیوں نہ ہو میں درود پاک پڑھنا شروع کر دوں، درود پاک پڑھتا پڑھتا سو بھی جاؤں گا تو میرے نام اعمال میں کیا ہوگا کہ یہ درود پاک ابھی پڑھ رہا ہے، کیونکہ پڑھتا پڑھتا ہی سو جاؤں گا نا. یہ خیال کیا، زمین پر ایک چادر سی بچھائی، اس کے اوپر لیٹ گئے اور داہنی کروٹ لیٹ کر درود پاک پڑھنا شروع کر دیا. اسی دوران انہیں نیند آ گئی. صبح فجر کے وقت اٹھے تو دیکھا کہ گرد گرد درندوں کے پاؤں تو لگے ہوئے ہیں مگر کسی درندے نے چھیڑا تک نہیں ہے. سبحان اللہ، وہ درود پاک رب کریم کی رحمت کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. آپ حضرات جو اس بندے ناچیز کے انتظار میں، میں یہ تو نہیں کہوں گا محض میرے انتظار میں، بلکہ الحمدللہ تعالیٰ آپ تو تسلسل کے ساتھ میرے نبی کی باتیں سنتے رہے ہیں. مجھ سے قبل الحمدللہ تعالیٰ دو خطیب رب کائنات کے احسان و کرم سے میرے آقا کے بارے میں آپ کو بتاتے رہے، نعت خواہ حضرات گلہائے عقیدت پیش کرتے رہے، آپ نیکیوں سے جھولیوں کو بھرتے رہے. سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تدارس العلم ساعۃ من اللیل خیر من احیائها، کہ رات کے ابتدائی حصے میں بھی اگر ایک سبق علم کا حاصل کر لیا جائے، علم دین کا حاصل کر لیا جائے،
نبی کی حدیث مبارکہ کا رب کریم کے پاک قرآن کا ایک سبق حاصل کر لیا جائے تو ساری رات کی عبادت سے افضل ہے. آپ تو کتنی دیر سے بیٹھے سن رہے ہیں, اس لیے آپ نے جتنی دیر تک بیٹھے ہیں یا جس مقصد کے لیے بیٹھے ہیں وہ رب کریم کی رحمت کا حصول ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم پہ زیادہ رحمت نازل فرمائے. جب بھی آپ اپنے کاروباری زندگی کو ترک کر کے یہاں بیٹھے ہیں تو آنے کا مقصد غرض تو یہی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت میسر آ جائیں. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے کہ بارگاہ ساتماب میں ہدیہ درود و سلام پیش کریں. اس لیے محبت کے ساتھ پڑھ لیجیے الصلاۃ والسلام علیکا یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا شفیع المذنبین. اب آپ ذکر ایک بات کو میں محسوس کرتا ہوں اور مجھے اس بات کا علم بھی ہے کہ آپ دیر سے بیٹھے گفتگو سن رہے ہیں. میں بہت زیادہ لمبی چوڑی گفتگو نہیں کروں گا, ویسے بھی آپ میری عادت سے واقف ہیں کہ میں اتنی دیر تک گفتگو کرتا ہوں کہ سامعین آسانی کے ساتھ اس کو کر لیں, سمجھ لیں اور آسانی کے ساتھ وہ سن سکیں, ان کے لیے کوئی کوفت و دقت نہ ہو. اس لیے کہ جو میں پہلے بات عرض کر چکا ہوں, آپ آئے ہیں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سننے کے لیے اور مقصد اس کے سننے کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہو جائے. اگر حضور کے ذکر میں دل میں تنگی پیدا ہو جائے تو پھر شرعاً رب کریم کے دربار مقدس میں پھر وہ قبولیت میسر نہیں آتی جو اصل حقیقت ہوتی ہے. میرے آقا تاجر بجم شفیع مظہر رحمت عالم نے صحابہ کرام کو بھی یہ اشارہ دیشان فرمایا تھا کہ جماعت کرواتے ہوئے اتنا لمبا قرآن قریب نہ پڑھو کہ سامعین کو دقت ہونا شروع ہو جائے. جو جماعت میں نمازی کھڑے ہیں وہ بےچارے پریشان ہو جائیں. گویا چیز کو مختصر رکھنا اور ایس انداز سے پیش کرنا کہ سامعین خوشی خوشی سنیں وہی زیادہ ثواب ہوتا ہے. اور بلا شک و شبہ رسول مرشم رحمت عالم کے بارے میں یا آپ کے ذکر کے بارے میں دل میں معمولی سا تردد بھی پیدا ہو جائے تو یہ بھی حرام ہے. یہ بات میں اپنی جانب سے نہیں کہہ رہا کہ میں کہوں کہ میں از خود یہ جملہ کہہ رہا ہوں, نہیں. رب کائنات جل وعلا قرآن مجید فرقان سورۃ النساء میں ارشاد ارشاد فرماتا ہے محبوب مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, فلا وربک لا یؤمنون, مجھ کو تیرے رب کی قسم وہ لوگ ایمان والے نہیں ہو سکتے. یعنی اللہ پولیس جل والا قسم اٹھا رہا ہے اور قسم کس کی اٹھا رہا ہے؟ اپنی ذات مقدس کی, اپنی ذات باری تعالیٰ کی قسم اٹھا رہا ہے. اور خالق کائنات جل والا اندازی قسم یہ ذکر فرما رہا ہے, یہ نہیں فرمایا کہ مجھ کو میری قسم عزتی و جلالی و علو و مرتبتی و جبروتی, یہ نہیں کہا کہ مجھ کو میری جبروریت کی قسم ہے, مجھ کو میری علو و مرتبت کی قسم ہے, مجھ کو میری عزت کی قسم ہے, مجھ کو میرے جلال کی قسم ہے, نہیں. بلکہ فرمایا محبوب مجھ کو تیرے رب کی قسم, قسم اپنی اٹھائی ہے, ذکر محبوب مکرم کا کیا, اے محبوب مجھ کو تیرے رب کی قسم. جواب قسم کیا ہے؟ لا یؤمنون, یہ لوگ ایمان والے نہیں ہو سکتے. ظاہر ہے کہ جس کو رب کائنات فرمائے کہ ایمان والا نہیں, قبول کرنے والا تو وہ خالق ہے نا, وہ مالک ہے. کسی کو چاہے قبول کر لے, کسی کو چاہے رد فرما دے, کسی دوسرے کی ضرورت تو نہیں ہے. پھر اس سے بڑھ کر کائنات میں سچا بھی نہیں ہے. خود فرماتا ہے ومن اصدق من اللہ قیلا, بتاؤ اس کا کائنات میں رب سے زیادہ بھی کوئی سچا ہو سکتا ہے؟ ممکن ہی نہیں. رب سے زیادہ سچا ہونا ممکن ہی نہیں ہے. اللہ سے زیادہ سچا کون ہے؟ رب کائنات ویسے کسی چیز کی خبر دے دے تو اس کا انکار حرام ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اگر قسم اٹھا کر کسی بات کے بارے میں تاکید کرے تو اس پہ تو شک نہیں رہ جائے گا.